अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम अगेन। पर्सनैलिटी टेस्ट में हम आज आपको मज़ीद कुछ बताएंगे कि कैसे पर्सनैलिटी टेस्ट को हल करते हैं। मज़ीद आगे जाने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि जो अभी तक मेरे चैनल पर जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया तो वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। तो हम स्टार्ट करते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है, क्या औरतों को मर्दों के बराबर हुकूक देने चाहिए? तो इस्लाम में देखें, ये बहुत क्लियर कट जो है वो इंस्ट्रक्शंस हैं कि औरतों को मर्दों के बराबर जो है वो जितना भी हुकूक देना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल बराबर तो आप नहीं कह सकते, लेकिन मर्द का आपको पता है कि 2 हिस्से हैं और औरत का जो है वो 1 हिस्सा है। तो इस तरह जो इसका जो बेस्ट ऑप्शन है वो आपका है बहुत ज़्यादा। इट मीन्स कि आप इस बात पर यकीन रखते हैं कि इस्लाम में औरतों का भी एक मकाम है और उन्हें भी अपने हकूक जो है वो देने चाहिए। नेक्स्ट है, क्या लड़कियों को ज्यादा तालीम देनी चाहिए? तो इस्लाम में अगर हम देखें तो लड़कियों को बाकायदा तालीम देने की ताकीद की गई है, इसलिए आप कहेंगे बहुत ज्यादा, क्योंकि आप इस पर यकीन करते हैं कि आप अगर अपनी लड़कियों को भी पढ़ाएंगे तो इसका मतलब ये है कि आपका जो ज़हन है वो पॉजिटिव है, आप हर किसी को इक्वल नज़र से देखते हैं। ठीक है, और तालीम को आप इम्पोर्टेंस देते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्या आप दूसरों से मशवरा लेना पसंद करते हैं? दिस इज़ वेरी गुड थिंग कि हम दूसरों से ज़रूर एडवाइस लें, और ये एक कह लें कि एक बहुत अच्छी खूबी है, क्योंकि हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब कोई मसला आता था तो वो सहाबा कराम से ज़रूर मशवरा करते थे। तो इसलिए आप बहुत ज़्यादा करें, क्योंकि मशवरा जो है लेना ये इस्लाम में ज़रूर हमें बताया गया है और हमें मशवरा लेना चाहिए। और जितना भी हम बड़ों से मशवरा लेते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप अपने फोर्सेस में जब भी आपको प्रॉब्लम आएगा तो अपने आप सीनियर से कंसल्ट करेंगे, और ये एक अच्छी आदत है जो कि फोर्सेस के जवान को होनी चाहिए। नेक्स्ट है, क्या आपको जल्दी गुस्सा आता है और आप जल्दी ठंडे हो जाते हैं? देखें, आप बिल्कुल जल्दी गुस्सा आ जाना और फिर जल्दी ठंडे भी हो जाना। ठंडे का मतलब यह है कि गुस्सा कम हो जाता है आपका। ठीक है, फौरन अब गुस्सा कम भी हो जाता है। तो इसका जो बेहतरीन ऑप्शन है वो ना होने के बराबर। इसका मतलब है कि इतना जल्दी भी गुस्सा जल्दी नहीं आता। ठीक है, और अगर आ जाए तो फिर इतने जल्दी ठंडे भी नहीं होते। तो इसका मतलब है कि आप अपने ऑब्जेक्टिव्स जो हैं वो पूरे करते हैं। ठीक है, तो इससे ये शो करता है, आपका माइंड शो होता है, उससे ये होता है कि आपको पहली बात है कि गुस्सा बहुत कम आता है और आप गुस्से पर यकीन नहीं रखते। ठीक है, और जाहिर है कभी कभी गुस्सा आ जाता है तो उस गुस्से में ये है कि आप जो कंट्रोल करने की सलाहियत है वो भी रखते हैं, और अपना जानते हैं कि गुस्सा जो है मैंने कहाँ और किस वक्त इस्तेमाल करना है। ठीक है, नेक्स्ट है, क्या आप मायूस होते हैं? तो मायूस बंदा फोर्सेस को नहीं चाहिए, ये मैं आपको पहले बता दूं। तो फोर्सेस को हमेशा एक हशाश बशाश खुश और वो लोग चाहिए जो डेडिकेटेड हों और जो इस नीयत से आते हैं कि हमने फोर्सेस के जरिए हम अपने मुल्क और कौम की खिदमत करनी है। तो ऐसे ही फोर्सेस को बंदे चाहिए होते हैं। तो इसलिए ना होने के बराबर बिल्कुल, यानी आप कभी भी मायूस नहीं होते। ज़ाहिर परेशानियां तो आपको आती हैं, लेकिन कभी आपने उस पे जहन पे आपने नहीं लिया और ना लेंगे। ठीक है, क्या आप दूसरों की खुशियों और गमों में शरीक होना पसंद करते हैं? तो एक बीइंग अ मुस्लिम और एक बीइंग अ ह्यूमन बीइंग, हमें एक दूसरे की खुशी और गमों में शरीक होना चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि फोर्सेस में इंसान जो है वो शहीद भी होता है, और ज़ाहिर है उसको ऐसे हम नहीं फेंक देते, बल्कि उसको अपनी फैमिलीज तक ज़रूर पहुंचाते हैं। और हमें इस चीज़ का एहसास होता है कि हमारा दोस्त जो है वो हमसे बिछड़ गया है, या फिर कोई नया जब दोस्त आता है, जैसे नए लोग पास आउट होके आते हैं यूनिट्स में या फिर बेसिस पे, तो आपको पता है कि इंसान वैसे बहुत खुश होता है कि चलो हमारे कुछ और दोस्त भी आ गए हैं जो हमारे साथ हमारे शाना बिशाना खड़े होकर हमारी हेल्प करेंगे और हम अब मिलकर इस मुल्क और कौम की हिफाजत करेंगे। ठीक है, तो इसमें जो बेहतरीन ऑप्शन है वो है बहुत ज्यादा। ठीक है, इसका मतलब है कि आप में ये जो सोशल रिलेशनशिप का जो जज्बा है ये बहुत ज्यादा है। ठीक है, नेक्स्ट है, क्या आप नए दोस्त बनाते हो? ठीक है, जितने भी आप ज्यादा नए दोस्त बनाएंगे उतने ही ज्यादा आपकी शख्सियत में जो पॉजिटिविटी है वो बहुत ज्यादा है। ठीक है, इसलिए आप लिखेंगे बहुत ज्यादा। ठीक है,
تو نئے دوست کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی آپ نئے بیس پر جائیں گے، نئے یونٹس میں جائیں گے، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ آپ ایسا نہ ہو کہ آپ سیکلوژن کا شکار ہوں، آپ بالکل تنہائی پسند رہتے ہوں، کسی سے بات نہ کرتے ہوں، ٹھیک ہے. تو جب بھی آپ نئے دوست بنانے کی عادت ہوگی تو آپ نئے ماحول میں آپ کو رہنا، ایڈجسٹ ہونا آپ کے لیے بہت زیادہ ایزی ہوتا ہے. اس لیے آپ جیسے بندوں کی فورسز میں ضرورت ہے اور آپ لوگوں کو ہی پسند کیا جاتا ہے، اس لیے یہاں پہ جو بیسٹ آپشن ہے وہ بہت زیادہ ہے. نیکسٹ ہے، کیا آپ کو بچوں کے شور سے غصہ آتا ہے؟ تو دیکھیں، بچوں کا شور جو ہے وہ میننگ لیس ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کوئی میننگ فل نہیں ہوتا. اس لیے ایک نارمل انسان کو غصہ آتا تو ہے، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ برداشت کتنی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ فضول ہوتا ہے اور فضول چیز بھی بعض اوقات آپ کو سننی پڑتی ہے. تو اس لیے آپ کو غصہ نہیں آتا. اگر آپ یہ شو کر دیں گے کہ جی بہت زیادہ، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ میں غصہ پایا جاتا ہے، اور جب بھی آپ کو کوئی چیز اریٹیٹ کرے گی تو آپ میں غصہ آئے گا، اور غصے کی وجہ سے آپ اپنے دوستوں کو، آپ اپنے سیکشن کو، آپ اپنے یونٹ والوں کو نقصان دے سکتے ہیں. تو اس لیے آپ میں اتنی برداشت ہونی چاہیے، اور یہاں پہ یہ بھی شو ہوتا ہے کہ آپ میں کتنی برداشت کی ہمت ہے، ٹھیک ہے. تو اس لیے ایسا نہ ہو کہ پہلے فکروں میں آپ نے کہا ہو کہ نہیں میں تو بڑا برداشت کرتا ہوں، اور یہاں پہ آپ یہ شو کر دیں کہ بچوں کے شور سے، تو ایک بندہ بچوں کے شور سے جب غصے ہو جاتا ہے تو وہ تو کسی بھی چھوٹے چھوٹے شور سے غصہ ہو سکتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اس شخص میں یا اس شخصیت میں غصہ کا جو عنصر ہے وہ پایا جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو آپ اس سے اوائڈ کرنا ہے. آپ کو قانون شکنی کا موقع ملے تو قانون توڑیں گے، ٹھیک ہے. تو قانون شکنی، قانون تو قانون ہوتا ہے. جب بھی آپ، قانون کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی آپ کو کوئی ایک قانون بتا دیا جائے، جیسے ہمارے آئین میں جو چیزیں باتیں لکھ کی ہیں تو وہ قانون ہے، کوئی دیکھ رہا ہے یا نہیں دیکھ رہا تو ہمیں اسے ماننا چاہیے. اسلام میں جو رولز ہیں وہ ہمیں ماننے چاہیے، ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ ہمیں کوئی دیکھ رہا ہے یا نہیں دیکھ رہا، ٹھیک ہے. تو اس میں جو بیسٹ آپشن ہے وہ آپ کا نہ ہونے کے برابر ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بالکل آپ قانون کی پاسداری کرتے ہیں اور کبھی بھی قانون توڑنے کی کوشش نہیں کرتے، ٹھیک ہے. تو نیکسٹ ویور کوشچن ہے، کیا آپ اپنی کمائی اکیلے خرچ کرتے ہیں؟ تو کوئی بھی میل ہے، فیمیل کی بات تو میں نہیں کروں گا، لیکن میل جو ہے آپ کو پتا ہے کہ وہ پورے گھر کا خرچہ چلا رہا ہوتا ہے، اور یہ نہ ہو کہ آپ صرف اپنی کمائی اپنے اوپر ہی خرچ کریں. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی بالکل ہم اپنے اوپر ہی خرچ کرتے ہیں. تو ہم یہ کرتے ہیں کہ کبھی کبھار، ٹھیک ہے. تو کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ آپ دوستوں کے ساتھ چلے جاتے ہیں، کوئی اکیلے بازار میں چلے جاتے ہیں، کبھی جوس پی لیا، کبھی چائے پی لی، ٹھیک ہے. تو مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے اوپر بھی کبھی کبھی خرچ کرتے ہیں، جیسے آپ اپنے کپڑے لے لیں، وائلٹ لے لیں، ٹھیک ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں جو پرسنل یوز کی ہوتی ہیں تو ظاہر ہے ہم لیتے ہیں. اس لیے اس کا جو بیسٹ آپشن ہے وہ کبھی کبھار، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کیا آپ اپنے فیصلے خود کر سکتے ہیں؟ تو اگر میں لکھتا ہوں ہاں جی بالکل کر سکتا ہوں، بہت زیادہ کر سکتا ہوں، اس کا مطلب ہے کہ آپ پر اعتماد ہے، ٹھیک ہے، آپ میں کانفیڈنس ہے. تو اس لیے ہم اس کا جو بہترین آپشن ہے وہ بہت زیادہ، اس کا مطلب ہے کہ آپ بہت کانفیڈنٹ ہیں، آپ اپنا کام خود کر سکتے ہیں. اور کانفیڈنٹ بندہ ہی ایئر فورس یا نیوی یا آرمی کو چاہیے ہوتا ہے، کیونکہ وہ تبھی دشمن سے مقابلہ کر سکتا ہے، کسی اکیلی جگہ پہ جا سکتا ہے. ایسے نہیں رات کو کہیں ڈیوٹی پہ کھڑا اور وہ جناب کہے نہیں مجھے تو ڈر لگ رہا ہے، ٹھیک ہے. تو اس لیے بہت ساری جگہوں پہ نائٹ ڈیوٹی بھی کرنی پڑتی ہے. تو بہت سارے فیصلے آپ کو خود کرنے ہیں، اور وہی شخص ڈیفنس فورسز کو چاہیے جو بہادر ہوگا. تو نیکسٹ ویور، کیا آپ ہر کام منصوبہ بندی سے شروع کرتے ہیں؟ بالکل جناب، ہر کام فورسز میں ایک آرگنائز طریقے سے ہوتا ہے، اور آپ بھی اگر آرگنائزڈ ہوں گے اپنے کاموں میں، اپنے بولنے میں، ٹھیک ہے، تو آپ کو فوج میں زیادہ پسند کیا جائے گا اور بڑے آپ کامیاب رہیں گے، ٹھیک ہے. تو فوجی زندگی جو ہے یہ بڑی ایک کامیاب اور آپ کہتے ہیں آرگنائز زندگی ہے. اس میں ہر چیز کا بالکل ایک سیٹ رولز ہیں کہ کب اٹھنا ہے، کب جاگنا ہے، کب اپنے ڈیوٹی پہ جانا ہے، کب جناب، یعنی یہ پنکچویلٹی جو ہے یہاں پہ بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے. نیکسٹ ویور کوشچن ہے، کیا آپ اپنی زندگی سے لطف اندوز ہوتے ہیں؟ تو جو شخص یاد رکھیں کہ اپنی زندگی سے تنگ ہو تو وہ فورسز کے کس کام آنا ہے، ٹھیک ہے. تو اس لیے سب سے پہلے آپ کو اپنی زندگی سے لطف اندوز ہونا چاہیے. تو آپ یہ کہیں کہ بہت زیادہ میں لطف اندوز ہوتا ہوں، ٹھیک ہے. کیا آپ جو بھی کام شروع کرتے ہیں آپ کو اصلاح کی ضرورت ہوتی ہے؟ تو کوئی بھی کام ظاہر ہے آپ جب بھی کرتے ہیں تو آپ کو اس کی اصلاح کی ضرورت تو ہوتی ہے، لیکن
جب آپ یہ لکھتے ہیں کہ نہ ہونے کے برابر، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بڑے پر اعتماد طریقے سے اپنا کام کرتے ہیں اور اس میں غلطی کی گنجائش بہت کم ہوتی ہے. اگر 0.000% کہہ لیں تو اتنا ہی آپ کے، یعنی آپ اپنے کام میں اتنے پر اعتماد ہیں کہ آپ جو کام کرتے ہیں بالکل پرفیکٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور پرفیکٹ ہی انسان جو ہے وہ کامیاب ہے. اس لیے فورسز کو ایسے ہی بندوں کی ضرورت ہوتی ہے. تو ویورز یہ تھا آج ہمارا دوسرا جو ہے نیکسٹ جو ہے اس کا لیسن پرسنالٹی ٹیسٹ میں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ اچھا لگا ہوگا، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. ٹھیک ہے، کہ کیسے جو ہے وہ پرسنالٹی ٹیسٹ کو حل کیا جاتا ہے. تو دعاؤں میں یاد رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ لیسن تک. اللہ حافظ.